जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जागो दुनिया में खुशामदीद। मैं हूं फारूक हसन और आज मैं ही हूं फारूक हसन क्योंकि जो मेरे साथ मेरी को होस्ट हैं आज वो मौजूद नहीं है। हमारे साथ में मौजूद है यहाँ पे सलमान गनी साहब, एक तज्ज़िया निगार हैं, चीफ रिपोर्टर हैं नवाए वक्त के, बहुत अच्छे एनालिसिस करते हैं। गनी साहब आपको भी बहुत बहुत खुशामदीद। सबसे पहले मैं रहमान मलिक साहब की जो लाहौर की विज़िट थी कल की, उसके हवाले से बात करना चाहूँगा। रहमान मलिक साहब के लिए भी कल का दिन ज़रा हैवी था क्योंकि दो तीन खबरें उनके हवाले से हैं। पहली तो ये है कि उन्होंने एक बयान दिया कि अलकायदा ने लश्कर जंगवी और जैश को साथ मिला लिया, जनूबी पंजाब में छुपे दहशतगर्द सामने आ गए। उसके अलावा उनका जो तैयारा था उसका टायर फट गया रनवे पे और वो काफ़ी ख़तरनाक हालत में लैंड किया उसने और डेंजरस भी हो सकता था। फिर तीसरी खबर यह है कि उनके भाई खालिद मलिक जो हैं उनको अगवा की कोशिश की गई, नाकाम होगी, लेकिन यह है कि वो भी तो मलिक साहब काफ़ी खबरों में रहे कल के दिन के हवाले से। सबसे पहले जो उनका ये बयान है उस हवाले से बात करना चाहूँगा। देखें, वो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला है। आपने जो तीनों खबरें डिस्कस की हैं ये तीनों ख़ुद वज़ीर दाखिला के लिए एक चैलेंज की हैसियत रखती हैं। वो पाकिस्तान के अंदरूनी इस्तेहकाम के ज़िम्मेदार हैं और तैयारी का वाक़या हो, उनके भाई के अगवा की कोशिश हो, या जो आपने बताया कि जी उनका ये कहना है कि अलकायदा, जैश मोहम्मद और उनके साथ। देखें, मैं ये समझता हूँ कि दहशतगर्द का ना कोई मज़हब है ना कोई अकीदा है, और हम एक तवील अरसे से दहशतगर्दों के उन्हें उनके अंजाम पे पहुँचाने के लिए, दहशतगर्दी की जड़ें काटने के लिए सरगर्म अमल है। और मैं समझता हूँ कि अभी तक हुकूमत को वो नताइज नहीं मिल सके जो बहुत पहले मिल जाने चाहिए थे। इसका मेरा ख्याल है कि जायज़ा लेना खुद हुकूमत और हुकूमती इदारों की ज़िम्मेदारी है। और ये जो हालिया कार्रवाई हुई है मैं समझता हूँ ये हर हवाले से खौफनाक है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए। एक मजहबी अक़लियत जिनकी इबादत गाह को टारगेट किया गया है, ख़ास तौर पे ये बात तो अब ढकी छुपी नहीं रही कि इसका मकसद जो था वो पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पे अदम इस्तेहकाम और इंतशार से में मुब्तला करना। और बड़ी बात यह है कि बैनुल अक़वामी तौर पे देखें, कादियानियों का लंदन में, ऑस्ट्रेलिया में और दीगर ममालिक में, जर्मनी में उनका अपना एक असर व रसूख है और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहा है। क्या उन 25 से 30 हज़ार लोगों ने पूरे मुल्क को यरगमाल बनाया हुआ है और वो 17 करोड़ पे भारी हैं जो दहशतगर्दों की टोटल। देखें, बात है कि हमें हर चीज़ अमेरिका की नज़र से नहीं देखनी चाहिए। पहले तो ये फैसला होना चाहिए कि देखें, हमने उनके कहने पे अपने आप को फ्रंट लाइन कंट्री बना लिया। वो क्या हमारे साथ खड़ा हुआ, क्या उसने वादे वईद पूरे किए इस खिते में, उसकी तरजीह कौन है? देखिए, उसकी तरजीह इस खिते में पाकिस्तान नहीं है। कुछ इस तरह के बयानात आ रहे हैं जैसे गवर्नर साहब ने कहा है कि जी राना सनाउल्लाह की टैक्स रिटर्न चेक करनी चाहिए, इनकी डिग्री जो है वो मेरा ख्याल में जाली है, और उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी को हिदायत भी कर दी है चेक करने के लिए। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जी अपना शौक पूरा कर लें। तो ये जो बयानबाजी चल रही है और ख़ास तौर पे इस अंदोनाक वाक़े के बाद, इसके तनाजुर में आपसे बात करना चाहूँगा। मेरा ख्याल है ये अखलाकियात का दिवालियापन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर हैं, पीपल्स पार्टी इस मखलूत हुकूमत में शामिल है, उन्हें हिस्सा बहैसियत जुस्सा उन्होंने दिया है कि मखलूत गवर्नमेंट पंजाब में कायम है और पॉलिसीज़ उसी कैबिनेट में बनती हैं, पीपल्स पार्टी उसमें शामिल है। या तो जिस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पॉलिसीज़ और इश्यूज़ के हवाले से इख्तलाफ करते हुए मरकज़ से रिज़ाइन किया था तो पीपल्स पार्टी को पंजाब से रिज़ाइन करना चाहिए था। उसके बाद जब गवर्नर राज लगा, मैं ये बड़े खुले अंदाज में बात कर रहा हूँ, आप जरा बात को समझें। हम चाहते हैं आपने जब एक इंट्रीग की एक इलेक्टेड गवर्नमेंट के खिलाफ, गवर्नर साहब ने गवर्नर राज पंजाब में लगाया, उसके बाद कोई अखलाकी, कोई सियासी जवाब पीपल्स पार्टी के पास नहीं था कि वो इस गवर्नमेंट का हिस्सा रहते। साहब, क्या डिग्री वाकई में जाली है? देखिए, डिग्रियों का मामला मैं नहीं समझता कि राना सनाउल्लाह साहब को मैं जानता हूँ कि वो अपनी प्रैक्टिस करते हैं। अगर डिग्रियाँ चेक गवर्नर साहब ने करवानी है तो बहुत सारे लोग हैं
اور میں سمجھتا ہوں کہ پھر ان اسمبلیوں کے اندر جب لوگ دھوکے اور فراڈ کے ساتھ ان ایوانوں کا حصہ بنے ہیں تو تمام لوگوں کی ڈگریز چیک ہونی چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے کہ کون کون سی پارٹیز کی لیڈرشپ بھی اس میں آئی تھنک اس پہ کام ہو رہا ہے، شاید عابد شیر علی صاحب کام کر رہے ہیں. بہرحال جی ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے ہمارے اسٹوڈیوز میں نعمان شیخ صاحب، کرائم رپورٹر ہیں دنیا نیوز کے. نعمان صاحب السلام علیکم. نعمان صاحب آپ کو زحمت اس وجہ سے دی کہ ایک جو بہت ہی نہایت اندوناک واقعہ جمعے کے دن پیش آیا دوپہر کے ٹائم، آئی تھنک 1:45 پہ، اس کی ڈیٹیلز کے لیے اور اس میں کیا فردر انویسٹیگیشن میں پروب ہوا ہے. آئی تھنک سب سے یونیک بات یہ ہے کہ یہ وہ دہشت گردی کے واقعہ ہے میرے خیال میں شاید پہلا یا دوسرا جس میں 1 یا 2 لوگ پکڑے گئے ہیں اور وہ ان سے اس وقت تحقیقات ہو رہی ہیں، ورنہ اکثر یہ اپنے آپ کو بلو اپ کر لیتے ہیں اور کوئی ٹریس نہیں چھوڑتے اور بڑی مشکل ہوتی ہے. تو اگر زندہ پکڑے گئے تو آبویسلی کویسچننگ ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کیا یہ سیکیورٹی لیپس تھا، کیا ان کے پاس واقعی اطلاعات تھیں کہ اس طرح کا واقعہ ہونے والا ہے؟ اس دن تقریباً 2 بجے کے قریب جو ہمیں اطلاع ملی سب سے پہلے وہ یہ ملی تھی کہ گڑی شو میں فائرنگ کی اطلاع ہے اور وہاں پہ بھگدڑ مچ گئی ہے. لیکن بعد میں جو پتہ چلا کہ وہ احمدیوں کی جو عبادت گاہ تھی وہاں پہ حملہ آوروں نے حملہ کیا ہے اور اس کے بعد جو ان کا اب ایک روایتی سلسلہ بن گیا، اسی طرح وہ فائرنگ کرتے ہوئے پہلے دستی بموں سے انہوں نے حملہ کیا ہے، پھر فائرنگ کرتے ہوئے وہ اندر داخل ہو گئے ہیں. اسی وقت سیم اطلاع یہ آئی کہ مال ٹاؤن میں بھی احمدیوں کی جو عبادت گاہ وہاں پہ بھی اسی طرح حملہ ہو گیا ہے اور وہاں پہ بھی فائرنگ کرتے ہوئے اسی طرح دستی بموں کے حملے کے ساتھ یہ افراد جو 2 حملہ آور تھے یہ اندر چلے گئے. جس طرح اس نے فائرنگ کی باہر سڑک پہ، تو اگر وہاں پہ سنائپر موجود ہوتا تو یہ کب کا اس کو ہٹ کر سکتے تھے. اس کے علاوہ ہماری پولیس جو ہے اس کو اب سارا ریوائز کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، ان کی جو ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے وہ ان کی ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے یہ جو اسٹریٹ کرائم وغیرہ ہے اس کو روکنے کے لیے. یہ وار اگینسٹ ٹیررزم میں تو ان کی ایسی ٹریننگ ہی نہیں ہوئی ہوئی. اس تمام تر ٹریننگ کو ریوائز کرنے کی ضرورت ہے. آپ اسی دن دیکھیں جس دن انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اس کا سارا نیٹ ورک توڑ دیا ہے، ہم ان کے ایک بہت قریب تک پہنچ گئے. شام کو اسی دن سمنا آباد کے علاقے میں پولیس والوں کو ٹارگٹ کر دیا گیا. صحیح، بالکل. وہاں انہوں نے ایک میسج کنوے کیا کہ ابھی آپ 3 پولیس والے اور انہیں باقاعدہ طور پہ ٹارگٹ کیا گیا ہے. 2 موٹر سائیکل پہ جو ہے 6 حملہ آور آئے ہیں، ان میں سے 2 موٹر سائیکل پہ رہے ہیں اور 4 نے اتر کے فائرنگ کر کے انہیں وہاں پہ ہٹ کیا. اٹ مینس کہ وہاں پہ پولیس الرٹ نہیں تھی. صحیح. صاحب مجھے یہ بتائیں، میں آپ ہی کی بات سے آخری وائنڈ اپ کرنا چاہوں گا، مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے پولیس کے حوالے سے بات کی، گورننس کے حوالے سے سی ایم صاحب کی بات کی، جو ان کی ٹیم ہے، جو آئی جی صاحب ہیں یا جو ڈی آئی جی ہیں یا جو سینئر افسران ہیں، وہ تو ان کی اپنے ہینڈ پکڈ ہے نا. ان کو یہ تو نہیں کہ انہیں وراثت میں ملے، ان کے پاس اختیار بھی، اگر یہ سیٹسفائیڈ نہیں ہے ان کی پرفارمنس سے یہ چینج بھی کر سکتے ہیں. اگر ان کا کانفیڈنس ہے ان پہ، اس کے باوجود اس طرح کے متواتر واقعات ہو رہے ہیں تو یہ سلسلہ پھر کب تک چلے گا؟ یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا. دیکھیں میں یہ بات بار بار کہہ رہا ہوں کہ گورننس کے حوالے سے اس میں کوئی شک نہیں کہ شہباز شریف صاحب نے اپنی ٹیم کا انتخاب کیا ہے اور جو ماضی کے اندر ہوتا رہا. دیکھیں ماضی کے اندر اسی پنجاب کے اندر کرمنلز ایس پی لگتے رہے ہیں، لیکن یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ کم از کم اب ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن سر آپ کا ایک کنوکٹڈ پولیس آفیسر از آن دا ایک کمیشن کا وہ تو اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد کیا ہوا؟ جب وہ لگا تو چلا گیا نا جی. ابھی تک سی سی پی او لاہور نہیں لگایا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے انہیں فوری فیصلہ کرنا چاہیے. جب تک آپ لاہور پولیس کی تنظیمیں نو نہیں کریں گے اور انہیں جواب دہ نہیں بنائیں گے. دیکھیں پولیس کے ادارے کو پولیس کے مقاصد تک محدود کرنا پڑے گا. میرے پاس ایسی انفارمیشن موجود ہیں کہ ایسے پولیس آفیسر آپ کے سامنے جواب دہ نہیں ہو سکتے اگر آپ کے وزراء یا آپ کے ذمہ داران انہیں اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کریں گے. ٹھیک، ڈیبیٹ بہت لمبی ہے جی، اس پہ پورا ایک پروگرام کیا جا سکتا ہے 3 گھنٹے کا. ہماری یہی دعا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ رک جائیں اور ہماری حکومت جو ہماری محافظ بھی ہے، عام شہریوں کی محافظ ہے، وہ اس کے بارے میں کوئی ٹھوس اقدامات کرے. آپ کا بہت شکریہ غنی صاحب، تھینک یو ویری مچ. نعمان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اس واقعے کی ڈیٹیلز بتائیں انویسٹیگیشن کے حوالے سے بھی. خواتین و حضرات اب ہم ایک بریک لیں گے، لیکن بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ڈاکٹر عارف عامر، گیسٹرو انٹرالوجی کے پروفیسر ہیں فاطمہ میموریل ہاسپٹل میں. اس وقت لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ٹیون ٹو جاگو دنیا.